وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. بہت سے موضوعات ہیں جن پر آپ حضرات سے گفتگو کی جا سکتی ہے اور کرنے کا دل بھی چاہتا ہے، اور آپ میں سے بھی بہت سے لوگ مختلف موضوعات پر گفتگو سننے کی امید رکھتے ہیں. بات ہمیشہ وہ مناسب ہوتی ہے جو زمان اور مکان کے تقاضوں کے مطابق. عربی ادب کے جو علوم ہیں اس میں ایک علم بلاغت ہے، اس میں بلیغ کلام کا کی علامت یہ بتائی گئی ہے کہ وہ کلام جو مقتضائے حال کے مطابق، وقت کے تقاضے کے مطابق. حضرت مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ جو میری طالب علمانہ رائے میں اسلام کی بہت گہری فہم رکھتے تھے اور بہت جامع فہم رکھتے ہیں، وہ علم کی تشریح کرتے تھے امر حال کو جاننا. حضرت مولانا الیاس سے مطلع ہے جو میری طالبانہ رائے میں ان علماء اسلام میں تھے کہ جن کا اسلام کا فہم بہت عمیق، بہت گہرا اور بہت جامع تھا. وہ علم کی تشریح کرتے تھے امر حال کو جاننا، یعنی اللہ سے الگ الگ اوقات میں الگ الگ احکام ہوتے ہیں. ظہر کے وقت میں ظہر کی نماز پڑھنے کا حکم ہے، رمضان میں روزے کا حکم ہے، سال گزرنے پر زکات ادا کرنے کا حکم ہے، وغیرہ وغیرہ. تو کس وقت میں اللہ کا کون سا حکم ہماری طرف متوجہ ہے اس کو جاننا. اور ذکر کا مفہوم بتاتے تھے کہ ایمان و احتساب کی کیفیت کے ساتھ، یعنی اللہ کی رضا کی نیت سے ہر وقت واضح حکم پر عمل کرنا. تو میں اس وقت اللہ کرے کہ بہت مختصر وقت میں وہ بات کہہ سکوں جو میری دانش میں اس جگہ کا بھی حق ہے، اس سرزمین کا، اور جو حالات کا تقاضا ہے. سینکڑوں احادیث میں، بلا مبالغہ سینکڑوں احادیث، یہ بات بڑی صراحت کے ساتھ آئی ہے کہ امت مسلمہ اپنی تاریخ میں مختلف ادوار سے گزری ہے. یہ بھی بے شمار احسانات میں سے ایک احسان ہے رحمت دعالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم.
کہ انہوں نے قیامت تک رہنے والی اپنی امت کو پہلے سے بتا دیا کہ تمہاری تاریخ کن مراحل سے گزرے گی، کن اسٹیجز سے تم گزرو گے. ہر دور کے علماء کا اولین فرض یہ کہ وہ ان سینکڑوں احادیث پر مہینوں سالوں غور و فکر کر کے اور اپنے دور کے حالات کو گہرائی سے اور تفصیل سے سمجھ کر اللہ کے رسول کی اس عظیم امت کو یہ بتانے کی کوشش کریں کہ ہم تاریخ کے ان مرحلوں میں سے کس مرحلے سے گزر رہے ہیں. آج کا دور کون سا دور ہے؟ کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسپیسیفکلی الگ الگ بالکل دور بتائے. میں پوری احادیث میں بیان کیا کہ سب دوروں کا تذکرہ کروں گا تو بات پورا لمبی ہو جائے گی، اور میں بہت سمیٹ کر ٹو دا پوائنٹ بات کرنا چاہوں. قیامت کے آنے سے پہلے اور اس دنیا کے خاتمے سے پہلے دو دور ہوں گے. جن میں سے پہلا دور وہ ہوگا جس میں ظلم اور انصاف کی آخری لڑائی ہوگی. بہت دھیان سے سنیے گا میں لفظ کیا بول رہا ہوں، کہ وہی الفاظ بول رہا ہوں جو اللہ کے رسول کے سینکڑوں ارشادات میں ہیں. ظلم اور انصاف کی آخری لڑائی، یہاں تک کہ 100 میں سے 99 کلمہ پڑھنے والے مار ڈالے جائیں گے، صحیح مسلم کی روایت. وہ بھیانک قسم کا مقابلہ حق اور باطل کا کہہ لیجئے، ظلم اور انصاف کا کہہ لیجئے، یہ آخری فیصلہ کن مقابلہ. اور اس مقابلے سے پہلے ایک اور مرحلہ آئے گا، وہ یہ کہ مسلمان کہلانے والے کروڑوں میں سے اکثریت جو اللہ کی نظر میں ایمان والے نہیں ہیں ان کو چھانٹ دیا جائے گا. ہمیشہ یاد رکھیے کہ انصاف اور حق کے غلبے سے پہلے چھٹائی ضرور ہوتی ہے، یہ لازمی طور پر. اس مرحلے سے آنے سے پہلے سب ملے جلے رہتے ہیں، کوئی نہیں پہچان سکتا کہ کون اندر سے کیا ہے. انسان صرف اپنے اندر کو جانتا ہے، کسی اور کے اندر کے بارے میں کسی کو کچھ کہنے کا حق نہیں. اور اس آخری معرکے میں جو سجے کا معرکہ، اس میں انصاف کی طرف صرف وہ لوگ کھڑے ہوئے ہوں گے جو سچے مومن ہوں گے. یہاں تک کہ بخاری شریف کی روایت میں یہ الفاظ ہیں کہ دو گروہوں میں میری امت بٹ جائیں گے، میری امت ایک فساد ایمان لا نفاق فی اور ایک فساد نفاق لا ایمان فی. ایک طرف میری امت میں وہ لوگ ہوں گے جو کروڑوں منافقین ہوں گے، اس میں ایک بھی ایمان والا نہیں. سمجھیے منافقین میں کفار کا تذکرہ نہیں ہے ساری اس میں، منافقین. اور منافقین نماز پڑھنے والے بھی ہو سکتے ہیں، منافقین لمبے کرتے اور داڑھی اور امامہ والے میرے جیسے بھی ہو سکتے ہیں، منافقین بخاری اور مسلم پڑھانے والے بھی ہو سکتے ہیں، منافقین حج اور عمرے کرنے والے بھی ہو سکتے ہیں.
لفظ منافقین کی تشریح میں مجبوراً اس لیے کر رہا ہوں کہ ہمارا ذہن فوراً اپنے میں سے ہٹ کر کہیں اور چلا جاتا ہے. یہ شیطان کا زبردست وسوسہ ہے. منافقین کی علامت قرآن نے یہ نہیں بتائی ہے کہ نماز نہیں پڑھتے. منافقین کی پہچان قرآن نے بتائی ہے اذا قاموا الى الصلاه قاموا كسالى, تو نماز تو پڑھتے ہیں مگر شوق کے ساتھ نہیں پڑھتے, سستی کاہلی ٹالتے ہوئے پڑھتے ہیں. یہ منافقین کی پہچان قرآن نے بتائی. دوسری بتائی یراؤون الناس, کہ وہ لوگوں کے دکھاوے دیکھنے کے ڈر سے قرآن نماز پڑھتے ہیں. کیا کریں وہ, اگر نماز نہیں پڑھیں گے تو لوگ پوچھیں گے ان سے کہاں سے نماز, گھر والے پوچھیں گے, ماں باپ پوچھیں گے, بیوی پوچھیں گے. منافقین کی پہچان قرآن نے یہ نہیں بتائی ہے کہ وہ اللہ کو یاد ہی نہیں کرتے, یہ نہیں بتائی ہے. بتائی ہے لا یذکرون اللہ الا قلیلا, وہ یاد تو کرتے ہیں اللہ مگر کم کم, 24 گھنٹے میں آدھا گھنٹہ 15 منٹ. منافقین کی پہچان بتائی ہے کہ جھوٹ بولنا ان کے لیے بالکل ان کی عادت پڑی ہوئی ہے. اذا حدث کذب, یہ منافقین کی پہچان. منافقین کی پہچان یہ نہیں بتائی کہ داڑھی چھوٹی ہوگی, کرتا چھوٹا ہوگا. منافقین کی پہچان یہ نہیں بتائی. منافقین کی پہچان یہ بتائی کہ وہ ایک دوسرے سے بدگمانی کے مریض ہوں گے, اپنے ساتھ اچھا گمان بقیہ ہر ایک کے ساتھ پر شک اور بدگمانی. کیا ہم اور آپ جھانک نہیں سکتے اپنے گریبان, یہ بیماریاں ہماری ہیں کہ نہیں ہیں؟ وعدہ پورا نہ کرنا, اذا وعد اخلف, یہ منافق کی پہچان بتائی اللہ کے رسول. ایک میری امت دو حصوں میں تقسیم ہوگی, ایک وہ ہوں گے جن میں نفاق ہی نفاق ہوگا, ذرہ برابر ایمان نہیں ہوگا, لا ایمان, اور ایک طرف وہ لوگ ہوں گے جن میں ایمان ہی ایمان ہوگا, کوئی نفاق نہیں. یہ وہ لوگ ہوں گے جو سچ بولنے والے ہوں, یہ وہ لوگ ہوں گے جو انصاف کرنے والے ہوں, یہ وہ لوگ ہوں گے جو اپنے ترکے میں, اپنے باپ کے چھوڑے ہوئے ترکے میں اپنی بہنوں کا حصہ پوری ایمانداری کے ساتھ نکالیں. یہ وہ لوگ ہوں گے جو شہادت کے لیے روزانہ دعائیں کریں گے, ان کے دلوں میں شہادت کے ارمان ہوں گے. جب ظلم بڑھے گا تو وہ پیچھے نہیں ہٹیں گے, مضبوطی کے ساتھ مقابلہ کریں گے, قربانیاں دیں گے. میرے قابل احترام دوستو, ہم اس آخری دور کی شروعات میں ہیں. میں قسم کھا کے حجر اسود پر ہاتھ رکھ کر قسم کھا کے کہنے کو تیار ہوں کہ آخری دور اس دور کے لیے کسی اگلے دن کا انتظار مت کیجیے, اللہ کے لیے مت کیجیے, اپنے اوپر رحم کیجیے, اپنے بچوں پر رحم کیجیے, اپنی بیویوں پر رحم کیجیے. یہ رسمی قسم کے جلسوں کا زمانہ نہیں ہے. میں کیسے اپنے درد کا اظہار کروں کہ برداشت بھی ہو جائے آپ کو اور میں پوری بات تو کہہ سکوں. ہم حالت جنگ میں ہیں اور دو میدان جنگ کے جو اللہ کے رسول نے بتائے تھے وہ پوری طرح سج رہے ہیں. ایک میدان وہ ہے جہاں ہم اور آپ رہتے ہیں, اور ایک میدان وہ ہے جہاں بیت المقدس. یہ دو میدان اللہ کے رسول نے متعین کیے. اس سے زیادہ واضح رہنمائی کبھی کسی نبی اور رسول نے اپنی امت کو نہیں دی ہو. زمانہ بھی متعین,
علاقہ بھی متعین ہے. اور ہماری غفلت کا جو حال ہے میں بتا نہیں سکتا. میری حساس طبیعت اتنی بے چین رہتی ہے کہ میں بتا نہیں سکتا. اگر میں دل کے پورے اپنے خیالات کا اظہار کروں تو مجھے یقین ہے کہ آپ میں سے اکثر لوگ ناراض ہو جائیں گے. پورے یقین. خاص طور پر ہمارا یہ اس زمانے کا جو دیندار مجمع کہا جاتا ہے اس کے سامنے تو یہ گفتگویں ہو ہی نہیں پا رہی. ہم بالکل نارمل حالات والی سرگرمیوں میں لگے ہوئے ہیں. یہ حالات نارمل نہیں ہیں. پتہ نہیں کب ہم حالات کو سمجھ پائیں. فیصلہ کن جنگ کا بگل بج چکا, میدان سج رہے. اب اس دور کو کچھ تقاضے ہیں. زیادہ دور کی تفصیلات بیان کرنے کے بجائے اس کے کیا تقاضے ہیں. مجھے اپنی سیرت کردار کی تشکیل و تعمیر کس اصولوں کی بنیاد پر کرنی چاہیے. اس زمانے میں اصلاح کا مطلوبہ معیار کیا ہے, کیا تقاضا ہے ہمارا ہم سے اصلاح کی دعوت کا, اصلاح کا مطلب کیا ہے. میرے عزیز دوستوں, قابل احترام بھائیوں, مجھے بہت اس بات کا احساس ہے کہ یہ بہت اجنبی مضمون ہے آپ میں سے اکثر کے. شاید آپ امید ہی نہیں کر رہے ہوں گے کہ میں اس طرح کی بات کروں, اور میں بالکل مجبور ہوں. میں روایتی اور رسمی قسم کی باتیں نہیں کر سکتا. میں آگ جلتی ہوئی دیکھ رہا ہوں کہ کیا تیاریاں ہیں دنیا کی قوموں میں, کیا عزائم ہیں, کیا منصوبے ہیں. اور منصوبے زمین پر اتر آئے, آسمانوں میں اڑنے لگے, سمندروں میں تیرنے لگے, تب بھی ہم کچھ نہیں سمجھ پاتے. غفلت کی انتہا. حالات کا تقاضا کیا ہے, اپنا وقت ہم کیسے خرچ کریں, کن موضوعات کی ہماری دلچسپی ہو, کن چیزوں کی فکریں ہمارے دل و دماغ پر حاوی ہوں, کیا امیدیں ہوں, کیا اندیشے ہوں, کیا تمنائیں ہوں, کیا آرزوئیں ہوں, اور ہم کس سطح پر ہیں. ہم اس سطح پر ہیں کہ ہمارا جھگڑا اس موضوع پر ہے کہ بیان کے بعد مصافحہ میں کروں گا یا وہ کرے. یہ ہے ہماری سطح. انا للہ و انا الیہ راجعون. ہماری آپس کے جھگڑے, جماعتوں کے اختلافات, اداروں کے اختلافات, شخصیتوں کے جھگڑے, مسلکوں کے جھگڑے, ہماری کنسرن, ہماری ترجیحات, ہماری پرائیورٹیز, ایسا معلوم ہوتا ہے جیسے ہم نے 10 بوتل شراب پی ہوئی ہے. ہمیں کچھ خبر ہی نہیں گرد و پیش کی. اور یہ خاص علامت ہے, یہ بھی بتائی اللہ کے رسول کہ جب وہ انصاف اور ظلم کا آخری ٹکراؤ کا وقت آئے گا تو شیطان میری امت کی اکثریت کو آپس میں ہی الجھا دے گا. ہم لڑ رہے ہیں آپس میں. آپ بتاؤ آج کل آپس میں لڑ رہے ہیں کہ نہیں لڑ رہے ہیں. ہر وقت سوشل میڈیا پر وہی جھگڑے, وہی بحثیں, تو اس پارٹی کا ہے تو اس پارٹی کا ہے. حالانکہ ہمیں بالکل خبر نہیں کہ ان سب پارٹیوں کے قتل عام کی تیاری ہو چکی ہے. دشمن بالکل نہیں رعایت کرے گا اس بات کی کہ آپ فلاں جماعت کے اس دڑے سے تعلق رکھتے ہو یا فلاں جماعت کے اس دڑے سے تعلق رکھتے. ہمیں تو الجھا دیا گیا, پتہ نہیں کام الٹ گیا. نظر شیطان بین وبین اخوت. جہاں دلچسپیاں ہونی چاہیے, چار لوگ آپس میں بیٹھے تو بات کیا ہونی چاہیے, اور ہو کس موضوعات پر بات نہیں ہے, مجھے کھول کے بیان کرنے کی ضرورت نہیں.
علماء کی دلچسپیاں کیا ہوگی، علماء کی ترجیحات کیا ہوگی؟ سیدنا عبداللہ بن عمرو بن عاص ایک بہت بڑی مہم پر بھیجے گئے تھے، دنیا کی دو سپر پاورز کے عوام کو غلامی سے نکالنا، یہ بعثت نبوی کا مقصد تھا، پوری دنیا کے انسانوں کو انسانوں کی غلامی سے نکالنا اور انسانوں کو آزاد کرانا کہ وہ اپنا طرز حیات خود چنیں، اپنا عقیدہ خود چنیں، اپنی تہذیب خود چنیں، کوئی مجبور نہ کرے ان کو۔ سیدنا عمر کا ایک عالمی آفاقی رہنما کی حیثیت سے ان کے پچاسوں جملے تاریخ ساز ہیں، ان میں سے ایک جملہ یہ ہے کہ مد استعبدتم الناس وقد ولدتهم امهاتهم احرارا، تم نے انسانوں کو اپنا غلام کب سے بنا لیا جبکہ ان کی ماؤں نے ان کو آزاد جنا تھا۔ ہم تو ان مقاصد کو بھی نہیں سمجھ پا رہے ہیں، اور ہم جیسے کم ہمت لوگوں کی تشریحات ان مقاصد کے سمجھنے کے راستے میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔ جن مقاصد کے لیے صحابہ کرام جزیرے عرب سے نکل کر دنیا میں پھیلے تھے، جب پرشن امپائر کے آرمی چیف سے ملاقات ہوئی تھی صحابہ کرام کے ایک وقت، دو عالمی طاقتیں تھیں اس وقت، ایک رومن امپائر جس کا تذکرہ اس زمانے کی تاریخ میں، سیرت میں، روایات میں روم کے نام سے کیا جاتا ہے، قرآن مجید میں بھی اس کا تذکرہ ہے، بلکہ ایک پوری سورت ہے، سورت الروم۔ دوسری امپائر، دوسری عالمی طاقت، سپر پاور پرشن امپائر، ان دونوں سلطنتوں میں عوام کو کسی طرح کی آزادی حاصل نہیں تھی، کسی کو اجازت نہیں تھی کہ وہ اپنے پسند کا مذہب قبول کرے، دین قبول کرے، تہذیب اپنائے، بلکہ جو خاندانی نسلی گروہ برسر اقتدار تھا، بس سارے عوام کو انہی کا مذہب، دین، عقیدہ، تہذیب، کلچر قبول کرنا لازم تھا، اور کوئی سلسلے میں آپس میں دوسرے سے بات بھی نہیں کر سکتا۔ آزادی رائے، آزادی فکر، آزادی زمین، آزادی عقیدہ، یہ تو سب تحفے ہیں رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جو انہوں نے غلامی کی زنجیروں میں جکڑے ہوئے کروڑوں اور اربوں انسانوں کو پیش کیے، اور وہ پیش کسی ایئر کنڈیشن ہال میں تقریر کے ذریعے نہیں کیے، صحابہ اور صحابیات اور اہل بیت کی گردنیں پیش کر کے، پیٹ پر پتھر باندھ کر، پاکے کر کے، بہادری کی اعلیٰ ترین مثالیں قائم کر کے انہوں نے وہ تحفے انسانیت کو دیے۔ چنانچہ ایران کے آرمی چیف نے جب اس کو خبر ملی کہ کچھ لوگ آئے ہوئے ہیں عرب سے اور وہ خبریں سن رہا تھا، تو اس نے جنگ مسلط کرنے سے پہلے
غالباً سفارتی آداب کا خیال کر کے اس نے مسلمانوں کے قافلے کے امیر سے کو پیغام بھیجا کہ آپ اپنے کچھ نمائندے بھیجیے میرے پاس، میں کچھ بات کرنا چاہتا ہوں. بڑی خوشی کے ساتھ حضرت سعد نے اپنے چند ساتھیوں سے کہا کہ جاؤ اور بات کرنے کی ذمہ داری ان صحابی پر ڈالی جو نہ مقرر تھے، نہ شاعر تھے، نہ ادیب تھے، نہ خطیب تھے، نہ ان کی کوئی شہرت تھی، نہ وہ راوی حدیث تھے. اگر یہ واقعہ نہ ہوتا تو ان کا کوئی نام بھی نہیں جانا. غلاموں کی نسل سے تعلق رکھتے تھے، وہ ہاشمی، مطلبی، مکی، مدنی نہیں تھے، وہ قریشی اور حجازی نہیں تھے، وہ گورے رنگ کے خوبصورت وجیح دل آویز شکل بھی نہیں تھی، گہری سانولی رنگ کا، چھوٹا سا قد، چھوٹا سا سر، کوئی دیکھنے میں پرکشش لیڈر کی جو ایک پرسنلٹی ہوتی ہے وہ نہیں تھی. ان کو کہا امیر نے، حضرت سعد نے، تمہیں بات کرنی. چنانچہ وہ قافلہ چند صحابہ کا کسی غلام کی قیادت میں، اللہ مجھے اس میری بےدبی کو معاف فرمائے، یہ ہمارے آقاؤں کے آقا اور عجب شان سے پہنچے، عجب انداز اختیار کیا ان کا انہوں نے. آج کل تو اس کو سمجھنا بھی مشکل ہے. ادھر ایرانی آرمی چیف کو پتا تھا کہ یہ بیچارے عرب کے غریب لوگ ہیں، کبھی اپنے ملک سے باہر نہیں نکلے، ان کو تو دو وقت کا کھانا بھی نہیں ملتا آسانی سے، بہت پسماندہ بیکورڈ لوگ ہیں، ترقی یافتہ ملک دیکھے ہی نہیں انہوں نے. تو اس نے سوچا کہ ایسا انداز اختیار کیا جائے کہ مجھ تک پہنچنے سے پہلے پہلے وہ نفسیاتی طور پر وہ آدمی مروب ہو جائے اور شکست کھا جائے، کیونکہ وہ آرمی چیف کا وہ جانتا تھا کہ جنگ میں اصل فتح و شکست ہتھیاروں سے نہیں ہوتی، ذہنی اور نفسیاتی طور پر کوئی جیتتا ہے اور کوئی ہارتا ہے. تو اس نے انتظام کیا، بہت دور سے اس نے فوجی کھڑے کیے اپنے میلوں سے، جس محل میں تھا وہ اس سے پہلے بہت دور سے سیکورٹی فورسز بھیجی ایسے ہتھیاروں اور اسلحہ کے ساتھ کہ جن کو عرب کے کسی آدمی نے کبھی زندگی میں دیکھے ہی نہیں، اور شاندار گھوڑے اور بہترین تلواریں اور نیزے اور نہ جانے کیا کیا، اور میوزک بجانے والے مرد اور عورتیں کھڑے کر دیے. اور وہ غلام اللہ کے رسول کا وہ شہدائی نگاہوں پر کنٹرول رکھنے کا وہ عادی انسان، وہ اپنے خچر پر بیٹھا ہوا نگاہیں جھکاتے ہوئے اور ذکر اللہ کا کرتا ہوا چلا جا رہا ہے، اسے پتہ بھی نہیں کہ ادھر کون چلا ہے، کچھ خبر نہیں. وہ اللہ کی یاد جس کے دل میں رچ بس جاتی ہے وہ کسی چیز سے متاثر نہیں. یہاں تک کہ جب وہ محل کے صدر گیٹ میں داخل ہونے لگا وہ غلام، تو وہاں پر اس کو سنتریوں نے، سیکورٹی فورسز نے، سپاہیوں نے روکا اور کہا اس کے آگے آپ کچر پر سوار ہو کر نہیں جا سکتے، اس کو تو آپ کو یہ چھوڑنا ہوگا، آپ ہماری حفاظت میں جائیں گے. انہوں نے اور تیزی سے اپنے خچر کو دوڑایا، ان لوگوں نے روکنے کی کوشش کی، ان کا خبردار کوئی سامنے نہ آئے میرے، میں اپنے طرف سے نہیں آیا ہوں، تمہارے آرمی چیف نے، تمہارے چیف اسٹاف نے خود مجھ کو بلایا ہے، جس انداز سے میں جانا چاہوں گا جاؤں گا، میں نہیں روکوں گا. ان لوگوں نے پھر سوچا کہ بھائی اسے چھیڑو مت، اس کو بلایا گیا ہے تو یہ مہمان ہے سرکاری، ہم کچھ کر نہیں سکتے. چنانچہ اور آگے وہ عجیب انداز ہے جو روایت ابن کثیر نے پوری تفصیل سے منظر کی جائے، ایسے جیسے آپ آڈیو ویژول دیکھ رہے ہیں. یہاں تک کہ وہ محل کے اندر داخل ہوئے تو ان کو روکا جائے، بس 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 بس
جب بس بس آپ آگے محل کے اندر خچر سے. پھر انہوں نے کہا کہ میں بلایا گیا ہوں, خود نہیں آیا. میں کس انداز سے جانا چاہوں گا جاؤں گا, نہیں تو میں واپس جاؤں گا. ان کا بھی ہٹ جاؤں. اب اسی خچر پر سوار اندر گئے, ایک حال دوسرا حال, ایسے ہیرے جواہرات, ایسے قومی زیورات جو کبھی ان کے باپ دادا نے خواب بھی نہیں دیکھے. اور خدا نے کہتا سجاوٹیں اور ڈیکوریشن تھے کہ بھائی کہیں تو یہ انسان مروب ہوگا, مگر جس کے سامنے اللہ کی طاقت ہو, اللہ کا جمال اور جلال ہو, وہ ان چیزوں سے متاثر ہو. چنانچہ وہ پہنچتے پہنچتے اس جگہ پہ پہنچ گئے جہاں وہ اپنے تخت شاہی پر پوری حفاظتی ٹیم کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا. وہ وہاں پہنچ گئے. اب حیران سے دیکھ رہا آرمی چیف کہ جس کو کسی نے روکا کیوں نہیں, یہ کہاں چلا آ رہا ہے. اور وہ بالکل ایک دم تخت شاہی کے قریب. مجھے تو لگتا ہے کہ اگر اس کا بلڈ پریشر اس وقت چیک کیا جاتا, آپ میں سے کوئی ڈاکٹر اس وقت ہوتا تو اللہ جانے کتنا ہائی ہوتا یا کتنا لو ہوتا, اس کی کیا حالت ہو رہی ہوگی کہ یہ کمبخت ہے کو. یہاں تک کہ وہ تخت کے پاس کودے اپنے خچر پر سے, اور اسی تخت کے پائے سے اس خچر کو باندھ دیا اور اٹک کر تخت پہ بیٹھے. مارے صحابہ ہزاروں سلام ہوں آپ کی فہم دین پر, ہزاروں سلام. جنگ جیت لی انہوں نے. چڑھ کے بیٹھے کہ تم نے بلایا تھا, کیا بات ہے؟ تب وہ آدمی کی افتار فرماتے ہیں, مل لذی جا بکم, ہم نے آپ کو یہ پوچھنے کے لیے بلایا ہے کہ آپ عرب سے یہاں چل کر کس مقصد سے آئے ہیں. تو ان کا جواب سنانا چاہتا ہوں میں آپ. انہوں نے جواب میں کہا, اللہ بعثنا لنخرج من شاء من عباده من عبادة العباد الى عبادة رب العباد. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں اللہ نے بھیجا ہے. اللہ تو نبیوں کو بھیجا کرتا ہے. آپ تو نبی کے صحابی ہو, کیا کسی غیر نبی کی زبان سے یہ جملہ کبھی بھی اچھا لگا ہے انسانیت کو کہ اللہ نے ہمیں بھیجا ہے؟ وہ یہ بھی کہہ سکتے تھے کہ ہم تو ہمارے امیر الجیش نے بھیجا. وہ یہ بھی کہہ سکتے تھے کہ ہم تو امیر المومنین عمر فاروق نے بھیجا. وہ زیادہ سے زیادہ یہ بھی کہہ سکتے تھے کہ ہمیں رسول اللہ کے حکم نے بھیجا. لیکن انہوں نے کہا تم کو اللہ نے بھیجا, مبعوث ہیں اللہ کی طرف, آن ڈیوٹی ہیں ہم. ایک مقصد کے لیے پیدا کیے گئے, ہمارا خاص کام ہے, ہمارا قومی مقصد اور نصب العین یہ ہے کہ لنخرج من شاء من عباده من عبادة العباد الى عبادة رب العباد. انسانوں کو, انسانوں کا غلام انسان, کچھ انسانوں نے کروڑوں انسانوں کو اپنا غلام بنا لیا ہے. ہم ان کروڑوں انسانوں کو ان مٹھی پر انسانوں کی غلامی سے نکال کر سب انسانوں کے رب کی غلامی تک لے کے جانا چاہیے. اللہ اکبر. اے رفیع ابن عامر ہزاروں سلام. انہوں نے نہیں کہا کہ ہم شرک سے توحید کی طرف لے کے جانا چاہیے. انہوں نے یہ الفاظ استعمال نہیں کیے کہ ہم کفر سے اسلام کی طرف لے کے جانا چاہیے. انہوں نے یہ کہا کہ ہمیں پتا ہے یہ ایسا. آپ صحابہ کی تربیت کس طرح کی ہوتی تھی, کاش کہ آپ ہر بات کے اشارے خود سمجھ کے جائیں. اگر ہر بات کی تفصیل بیان کروں گا تو گھنٹوں لگیں گے. میں درمیان میں کہہ دوں اس بات کو, نوٹ کیجیے گا خدا کے لیے, ہمارے ذہنوں میں صحابہ کرام کے بارے میں یہ جاہلانہ تصور بیٹھ گیا ہے کہ صحابہ بے پڑھے لکھے لوگ تھے, دیہاتی لوگ تھے بیچارے, بالکل ایک دم مسکین, دنیا کے حالات سے بے خبر, مجذوب قسم کے, درویش قسم کے. اس سے بڑا کوئی الزام اللہ کے رسول کی تربیت پر لگایا نہیں جاتا. 100% جھوٹ ہے یہ الزام. صحابہ سے بڑھ کر دانشور, صحابہ سے بڑھ کر ملکی اور عالمی حالات سے واقف, صحابہ سے بڑھ کر عالمی حالات پر نظر رکھنے والا کوئی طبقہ امت کی کسی دور میں کبھی نہیں بنا. ان کو پتا تھا اس غلام کو, اس بے پڑھے لکھے انسان کو, کہ اس ملک کا اصل مسئلہ کیا ہے.
اس ملک کا اصل مسئلہ ہے انسانوں کو ان کی بنیادی حقوق سے محروم کرنا، انسانوں کو غلام بنا لینا، یہ اصل مسئلہ. اس لیے انہوں نے بنیادی طور پر اپنا مقصد وہی بتایا کہ بھئی ہم تو آزادی دلانے ہیں، اور آگے اس کو اور زیادہ فردر واضح کیا، فرمایا ومن جور الادیان الى عدل الاسلام، کہ جو مختلف سسٹم دنیا میں چل رہے ہیں ان کے ذریعے سے انسانوں پر جو ظلم ہو رہا ہے اس ظلم سے نکال کر ہم اسلام کے عادلانہ نظام کی طرف لوگوں کو لے کے جا رہے ہیں. وہ سمجھتے تھے صحابہ کہ ہمارا رشتہ اقوام عالم سے کیا ہے، ہماری ذمہ داری کیا ہے اقوام عالم کے تحت. اور جب وہ اس بہت بڑے نصف العین کو سمجھتے تھے تو کبھی آپسی اختلافات میں وہ نہیں الجھتے تھے. یہ بات سمجھ رہے ہیں آپ حضرات؟ بڑے نصف العین کو سامنے رکھنے والا چھوٹے چھوٹے مسئلے میں آپسی جھگڑوں میں کبھی نہیں الجھتا، کبھی نہیں الجھتا. یہ واقعہ تو درمیان میں آ گیا مقصد سمجھانے کے لیے کہ مقصد کیا ہے امت کا، نصب العین کیا ہے، ہماری ترجیحات میں اولین ترجیح کیا ہونی چاہیے. میں واقعہ سنا رہا تھا عبداللہ ابن عمرو ابن عاص کا کہ وہ اپنی فتوحات کے سلسلے میں، اسی مہم کے سلسلے میں ایک علاقے کے اندر جو داخل ہوئے تو دیکھا انہوں نے کہ یہاں کوئی فوج مقابلے کے لیے آئی کوئی ہے ہی نہیں، آرام سے شہر میں داخل ہو گئے. ورنہ اس زمانے میں شہروں کا ایک صدر دروازہ ہوتا تھا، شہر تفصیل بند ہوتے تھے، کوئی داخل نہیں ہو سکتا، وہاں کچھ ہے ہی نہیں. پوری فوج شہر میں داخل ہو گئی، وہاں بچے نظر آئے، عورتیں گھروں میں، بوڑھے مرد اور کوئی. تو انہوں نے پوچھا، جو لوگ ملے ان سے پوچھا کہ بھائی یہ کہاں چلے گئے مرد، کوئی مقابلہ کرنے والا، ہمارے راستے میں رکاوٹ ڈالنے والا کوئی ملے نہیں، بلا کسی مزاحمت کے ہم لوگ شہر میں آ گئے. تو ان لوگوں نے یہ کہا کہ اصل میں ہمارے یہاں اس وقت مناظرہ ہو رہا ہے، مناظرہ، ہمارے دو الگ الگ مسلکوں کے علماء آئے ہوئے ہیں اور زوردار مناظرہ ہو رہا ہے، سارے مرد وہاں گئے ہوئے. اچھا مناظرے کا موضوع کیا ہے؟ انہوں کا دو موضوعات پر مناظرہ ہو رہا ہے. ایک مناظرے کا موضوع یہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کے بعد بھی کیا حضرت مریم کنواری رہی یا کنوارا پن ختم ہو گیا. کچھ علماء کہہ رہے ہیں وہ کنواری تھی، دوسرے علماء کہہ رہے ہیں کہ ان کا کنوارا پن ختم ہو گیا تھا، اسی پر بحث ہو رہی ہے. اور دوسرا بحث اس پر ہو رہی ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کا پیشاب پاک تھا یا ناپاک تھا، اس پر بحث. اس سے پہلے کہ صحابہ کرام کو ہنسی آتی، سیدنا عبداللہ ابن عمرو بن العاص نے ایک دم سب کو خاموش کیا، کہا میری بات غور سے سنو، اور کہا کہ میں ڈراتا ہوں تم کو اس دن سے جس دن سے کہ انصاف کی اور مظلوموں کی دشمن طاقتیں وہ تمہارے شہروں میں اسی طرح داخل ہوں گی اور تمہارے علماء اسی طرح آپس میں بحثوں میں الجھے ہوں گے. جب وہ دن نہیں آ گیا بتاؤ جواب دو کہ وہ دن آیا کہ نہیں آیا. اب آپ کی ذمہ داری ہے آج کی بات کے سننے کے بعد کہ آپ کی فکر مند فکریں، آپ کی ترجیحات، آپ کی دلچسپی، آپ کی تمنائیں، آپ کی دعائیں، آپ کی آپس کی گفتگو کس موضوع پر ہو. آج تو مجھے ڈر لگتا ہے، میں صفائی سے کہنا چاہتا ہوں، یہاں یہ جگہ گھما پھرا کر بات کرنے کی نہیں ہے. جب کوئی مجھ سے ملنے عالم آتا ہے مجھے ڈر لگتا ہے کہ یقیناً یہ کوئی اختلافی بات چھیڑے گا. وہ یہ نہیں چھیڑے گا
کہ مشرکین کا کتنے طاقتور ہوتے جا رہے ہیں اس وقت, وہ نہیں چھیڑے گا کہ صلیبی اور صہیونی طاقتیں کتنی طاقتور ہوتی جا رہی ہیں, وہ نہیں چھیڑے گا کہ دنیا میں کس طرح لاکھوں لڑکیوں کی عزتیں روز لوٹی جا رہی ہیں, وہ نہیں چھیڑے گا کس قدر بے گناہ لوگ جیلوں میں ہیں, وہ نہیں چھیڑے گا, وہ نہیں چھیڑے گا, وہ نہیں چھیڑے گا, وہ نہیں چھیڑے گا. جو مسائل ہیں گفتگو کے ان تک ہماری توجہ ہی نہیں جا رہی, ہم کہاں الجھے ہوئے, ہم کن مسائل میں الجھے ہوئے, کیا ہے ہماری آپس کے بحثوں کا, دلچسپیوں کا, گفتگو کا موضوع. یہ ہے وہ بات جو میں عرض کرنا چاہتا تھا کہ ہم تاریخ کے کس دور میں, کس مرحلے میں ہم. ہمارے ملک میں علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کو جس شخص نے سب سے زیادہ زمین دی تھی, سینکڑوں ایکڑ, وہ بڑے عجیب خاموش مزاج شخص تھے اور قومی درد ان کے اندر تھا, قومی جذبہ تھا, اور وہ اس وقت کے ایک عظیم روحانی شخصیت حضرت مولانا فضل الرحمان گنج مراد آبادی سے ان کا بڑا گہرا تعلق تھا, اور وہ بہت بڑے اسٹیٹ کے نواب کے رولر تھے. تو انگریزوں کا, انگریز برٹش گورنمنٹ کا تعلق جتنے راجا مہاراجا نواب لوگ تھے ان سے بڑا قریبی تعلق تھا, اور وہ لوگ عام طور پر انگریزوں کے گڈ بک میں رہتے تھے. تو برٹش گورنمنٹ نے ان صاحب کو برطانیہ کے شاہی دورے کے لیے مدعو کیا. وہ نہایت خاموشی کے ساتھ پہلے گئے اپنے شیخ و مربی حضرت مولانا فضل الرحمان گنج مراد آبادی کے پاس, اور ان سے جا کر پوچھا کہ مجھے کیا کرنا چاہیے. انہوں نے کہا کہ میں استخارہ کرتا ہوں, آپ بھی استخارہ کرو, کوئی بات میرے ذہن میں دل میں آئے گی تو میں جواب دوں. انہوں نے غور و فکر کیا, استخارہ کیا, اور اس کے بعد یہ کہا کہ آپ چلے تو جاؤ, مگر ایک بات کا خیال رکھنا, جو کچھ وہاں دیکھو اس کو راز رکھنا, اگر واپس آ جاؤ اور میں زندہ ملوں تو مجھے بتانا, کسی اور کو نہ بتانا. بہت اچھا. وہ گئے اور بڑے شاہی ان کے اعزازات کیے گئے, ملکہ وکٹوریہ نے ان کے اعزاز میں ڈنر دیا جو کبھی کسی کو نہیں ملتا تھا, غلام قوم کے کسی مہمان وغیرہ وغیرہ, لمبی کہانی. کافی دن کے قیام کے بعد جب برطانیہ کی حکومت اس بات سے مطمئن ہو گئی کہ یہ آدمی ہمارے کام کا ہے, اور کہیں سے انہوں نے اپنے اندر کے جذبات کا اظہار نہیں, تو انگریزوں نے ایک فیصلہ کیا اور ان سے کہا کہ ہم آپ کو ایک خاص جگہ دے کر جانا چاہتے ہیں, دکھانا چاہتے ہیں, جو ہم نے اب سے پہلے آپ کے پہلے کسی اور کو نہیں دکھایا. برصغیر کی طرف سے آنے والے آپ پہلے شخص ہیں جہاں ہم آپ کو لے جا کر وہ جگہ دکھانا چاہتے ہیں. گٹھی شاہی انتظامات کے ساتھ کئی گاڑیوں کا قافلہ ان کو لے کر چلا, اور شہر سے دور جنگلات میں داخل ہوتے چلے جا رہے ہیں, اور کہیں منزل نہیں آ رہی, تو انہوں نے بہت ٹھہرے سے پوچھا کہ کہاں لے جا رہے ہیں آپ. ان کا بس تھوڑی دیر انتظار کر لیں گے, پھر آپ کو خود نظر آئے گا. تو بالکل ایک خفیہ مقام پر پہاڑیوں کے بیچ میں جنگل میں ایک داخل ہوئے ایک شاندار مدرسے میں, ایک بہترین ادارہ, شاندار مسجد, اور اس میں جگہ جگہ حلقے لگے ہیں, کوئی بخاری پڑھ رہا ہے, کوئی تلمیدی پڑھ رہا ہے, کوئی فقہ پڑھ رہا ہے, کوئی اصول فقہ پڑھ رہا ہے, کوئی سیرت پڑھ رہا ہے, کوئی تاریخ پڑھ رہا ہے, اور لوگ بڑے دیندار وضع قطع میں, عمامہ داڑھی, بہت منور چہرے,
وہ حیران رہ گئے کہ انگریز حکومت کے زیر نگرانی اس گریٹ بریٹن کے اندر یونائٹڈ کنگڈم کے اندر جنگلوں کے بیچ میں یہ مدرسہ, یہ کیا معاملہ ہے بھائی؟ تو ان لوگوں نے کہا کہ دیکھیے ہم بہت بھروسے کی وجہ سے آپ کو یہاں لائے ہیں, کیونکہ ہم چاہتے ہیں, جانتے ہیں کہ آپ ہمارے بہت وفادار ہیں, تو آئندہ ہمیں کچھ کام جو کرنے ہیں اس میں ہم کو کچھ لوگوں سے کام لینا ہوگا, تو اس میں سے سرکار نے آپ کا انتخاب کیا ہے اور ہمیں حکم دیا کہ ہم آپ کو یہ دکھا دیں جو ہم نے آج تک کسی کو نہیں دکھایا. تو انہوں نے کہا کہ آپ پورا بھروسہ رکھیے اور مجھے بتائیے. تو انہوں نے کہا کہ اس میں جتنی بخاری, مسلم, ترمذی, ابو داؤد, نسائی, ابن ماجہ اور فقہ, اصول فقہ, سیرت اور تفسیر پڑھ رہے ہیں, ان میں ایک بھی مسلمان نہیں, یہ سب یہودی ہیں اور کرسچن, اور ان کو ہم تیار کر رہے ہیں, پورے عالم اسلام میں ان کو ہم بھیجیں گے, یہ جامع مسجد کے امام بنیں گے, مدرسے کے شیخ الحدیث بنیں گے, یہ مفتی بنیں گے, یہ مسائل چھیڑیں گے اور آپس میں لڑائی کروائیں گے مسلمانوں, مسلکی بحثیں چھیڑیں گے, کیونکہ ہم کو اگلے زمانے کے لیے یہ لازمی معلوم ہوتا ہے کہ جب تک مسلمان آپس میں بری طرح لڑے گا نہیں تب تک ہم اپنے اصل مقاصد کو حاصل نہیں کر پائیں. ہم کہاں ہیں لوگوں, ہم کہاں ہیں, ہمیں کیا ہو گیا ہے, ہمیں کچھ خبر ہی نہیں ہے. یہ وقت جو ہے وقت, یہ اپنے کردار کو بنانے کا وقت. سب سے پہلے میں کہتا ہوں صرف دو چار ظاہری اعمال, ان کا نام اصلاح نہیں ہے. ہمیں دیکھنا چاہیے کہ کیا ہمارے دلوں میں وسعت ہے, ہم اپنے ساتھیوں کی اور عام لوگوں کی غلطیوں کو معاف کرنے کے عادی ہیں, ہم میں جلد بازی تو نہیں ہے, لالچ تو نہیں ہے, حسد تو نہیں ہے, جلن تو نہیں ہے, کسی دوسرے کی ترقی کی خبر سن کر ہمارا پہلا رد عمل کیا ہوتا ہے, خوش ہوتے ہیں ہم یا تھوڑی پریشانی ہم کو ہوتی ہے؟ اصل دین یہ ہے لوگوں, اور دینداروں سے جو غلطیاں ہوتی ہیں وہ دوسری ہیں. رحمت العالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب تک مکہ مکرمہ میں رہے تو آپ نماز اس طرح پڑھتے تھے کہ سامنے بیت اللہ بھی ہو اور بیت المقدس, کیونکہ آپ کا معمول یہ تھا کہ جب تک اللہ کی طرف سے کوئی تبدیلی کا واضح حکم نہ آ جائے آپ پچھلے نبی کی شریعت پر ہی عمل کرتے ہیں. یہ آپ کا معاملہ. اب چونکہ پچھلے انبیاء علیہ السلام بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے تھے اس لیے آپ بھی اسی طرف رخ کرتے تھے, لیکن بیت اللہ میں آپ جانتے ہیں کہ یہ بڑی آسانی سے ممکن ہے کہ ایسی سائٹ پر کھڑا ہوا جائے کہ سامنے بیت اللہ بھی ہو اور بیت المقدس بھی ہو. جب آپ مدینے پہنچے اب آپ کے لیے یہ ممکن نہیں رہا, اب آپ کو دو میں سے ایک کو چوز کرنا تھا قبلے کے طور پر, کیونکہ مدینہ جو ہے یہ مکے سے نارتھ میں ہے اور مکہ ساؤتھ میں, بیت المقدس نارتھ میں, تو ایک ہی دونوں طرف بیک ورک رخ کرنا ممکن ہی نہیں تھی. تو چونکہ آپ کا معمول تھا کہ جب تک کوئی واضح حکم تبدیلی کا نہ آ جائے آپ پچھلے نبیوں کی شریعت پر ہی عمل کرتے تھے, تو آپ نے وہاں جا کر بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھنا شروع کر دی. سترہ مہینے آپ نے بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھی, اس کے بعد قبلے کی تبدیلی کا واضح حکم آ گیا تو آپ نے بیت اللہ کی طرف رخ کرنا شروع کر دیا. اب یہودیوں نے اس کو بہت بڑا ایشو بنا لیا,
اور زبردست پروپیگنڈا یہ بارے میں کرنا شروع کیا کہ یہ بھیا عجیب نبی ہیں, کبھی ادھر قبلہ کبھی ادھر قبلہ کبھی ادھر قبلہ کبھی ادھر قبلہ. پروپیگنڈے کی طاقت ایسی ہوتی ہے کہ جب بار بار کوئی بات کہی جاتی ہے تو اچھے بھلے لوگ متاثر ہونے لگتے ہیں. اتنا وشست پروپیگنڈا ان لوگوں نے کیا کہ اللہ تعالیٰ تو قرآن مجید میں ایک واضح آیت اتارنی پڑی. اللہ نے فرمایا لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب, دین یہ نہیں ہے کہ تم ادھر کو رخ کرو کہ ادھر کی رخ کرو, مشرق کی طرف کرو یا مغرب, یہ اصل دین نہیں ہے. دین کا جوہر, دین کی اسپرٹ, دین کی روح یہ نہیں ہے. ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين, دین کی اصل حقیقت ہے یقین اللہ پر, اس کی ذات و صفات پر, جلال و جمال پر, قدرت پر, رحمت پر, اس پر یقین, آخرت پر یقین, نبیوں پر یقین, اللہ کی کتاب اور قانون پر یقین, فرشتوں پر یقین, یہ ہیں اصل دین. وآتَى الْمَالَ عَلَى حُبِّهِ ذَوِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينَ وَابْنَ السَّبِيلِ وَالسَّائِلِينَ وَفِي الرِّقَابِ, دین کی اصل حقیقت ہے مال کا خرچ کرنا, باوجود اس کے کہ انسانی دلوں میں مال کی محبت رکھی گئی ہے. کس کو دینا اپنا مال؟ ذوی القربا, اپنے رشتہ داروں پر خرچ کرنا. اب غور سے دیکھیے گا, دکھاوے کے دیندار لوگ وہ دکھاوے کے مصارف پہ تو خرچ کرتے ہیں لیکن اپنے خاندان کے غریبوں پر خرچ نہیں کرتے, کیونکہ یہاں شہرت نہیں ہوتی, یہاں کوئی ٹرسٹی نہیں بنتا, کوئی کمیٹی کا رکن نہیں بنتا, کہیں نام نہیں آتا, کہیں تصویر نہیں چھپتی کہ انہوں نے غریبوں میں کمبل بانٹے. ذوی القربا والیتاما, اور یتیم بچوں پر خرچ کرنے والا وہ اصلی دیندار, والمساکین اور عام غریب لوگوں پر خرچ کرنے والا وہ ہے دیندار, وہ اپنے سبیل اور مسافروں پردیسیوں پر خرچ کرنا یہ ہے اصل دین, والسائلین اور وہ لوگ جو اپنی ضرورت کا اظہار کر بیٹھتے ہیں, دست سوال دراز کرنے پر مجبور ہو جاتے ہیں ان پر خرچ کرنے والے, یہ اصلی دیندار, وہ پھر رقاب اور قیدیوں کو چھڑانے یا غلاموں کو آزاد کرانے ان کے لیے اپنا مال خرچ کرنا, یہ ہے اصلی دینداری. وہ اقام الصلاۃ وآت الزکاۃ, آپ حیرت کریں گے نماز کا ذکر اب آئے, پہلے مال کے خرچ کرنے کا ذکر آیا. پتہ نہیں آپ میرے اشاروں کو سمجھ رہے ہیں کہ نہیں سمجھ رہے ہیں. اور جی لگا کر نماز پڑھنے والے, وآت الزکاۃ اور اب زکات کا ذکر آیا, سبحان اللہ. کیا مطلب؟ فرض زکات کا ذکر بعد میں ہے, پہلے غیر فرض سال بھر جو خرچ کرنا ہے اس کا ذکر کیا ہے. آج ہماری 99% لوگوں کا یہ حال ہو گیا ہے کہ زکات کے سوا ایک پیسہ ان کی جیب سے نہیں نکلتا. کسی تقاضے کو لے کر جاؤ, مولانا زکات کی رقم چلے گی. وہی لوگ جو اپنی شادیوں میں 20-25 لاکھ خرچ کرتے ہیں, 50-50 لاکھ خرچ کرتے ہیں, وہ کسی قیدی کو جیل سے رہا کرانے پر 10 روپے دینے پر آمادہ ہے. یہ کون سی دینداری ہے بھائی؟ یہ وہی یہودیوں والی دینداری, یہ بالکل وہی یہودیوں والی. اور میں بلا جھجھک یہ بات کیوں کہہ رہا ہوں, حضرت شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ جیسا عظیم محدث و فقیہ, انہوں نے صاف صاف دکھایا اپنی کتاب الفوز الکبیر میں کہ اگر تم اپنی امت میں یہودیوں کو دیکھنا چاہتے ہو تو علماء سو کو دیکھو, وہ ہیں یہودیوں کے جانشین. میں اپنے خلاف گواہی دے رہا ہوں اس بڑے مجمع میں. یہ ظاہری دینداری, یہ دکھاوے کی دینداری ہمارے اندر بہت ہے, معاملات ہمارے گڑبڑ ہیں. تجربہ کار لوگ کہتے ہیں کبھی کسی دیندار آدمی کے ساتھ کاروبار میں شرکت مت کرنا. تجربہ کار لوگ یہاں تک کہتے ہیں کہ مسلمانوں کے ساتھ کاروبار میں پارٹنرشپ مت کرنا. ہیں بہت کڑوی باتیں, میں پھر دہرا رہا ہوں کہ یہ تو سننے کی کسی کو بھی امید نہیں ہوتی.
اور مجھے یقین ہے کہ آئندہ سفر میں بانہین صاحب مجھے کبھی نہیں بلائیں گے. اللہ آپ کی مدد فرمائے, بعد میں جو آپ خاطر تواضع یہ لوگ کریں گے. ہم لوگ ایسے بیان سننے کے عادی ہیں جن کی حیثیت مشاعرے کی غزل کی طرح بڑھ کے رہے گی, جو ہمیں مست کر دیتے. گستاخی معاف. جب جلسوں کے شروع میں بل انتظام لازمی طور پر قرأت اور نعت ہوتی ہے تو میرا گستاخ ذہن سوچنے لگتا ہے یہ کس صحابی کی روایت ہے. بتائیں میرے دائیں بائیں علماء بیٹھے, کیا صدیق اکبر نے زندگی میں کبھی ایک مسجد کے شروع میں تلاوت اور نعت کا استعمال کیا؟ ایک روایت سے کر دیا. کیا عمر فاروق نے ایک دفعہ بھی اہتمام کیا؟ کیا سیدنا عثمان نے اہتمام کیا؟ کیا سیدنا علی نے اہتمام کیا؟ کیا امام ابو حنیفہ نے اہتمام کیا؟ کیا امام احمد نے اہتمام کیا؟ کیا امام مالک جو درس دینے بیٹھتے تھے وہ اس سے پہلے تلاوت کرواتے تو نعت پڑھواتے؟ لوگوں یہ نارمل حالات نہیں ہیں, ایک ایک منٹ قیمتی ہے. ہم حالت جنگ میں ہیں, ہمارا نفسیات, ہمارا موڈ, ہماری دعائیں, ہماری ترجیحات, ہمارے دل کی تڑپ, ہماری آنکھوں کے آنسو, ہماری آپس کی گفتگویں امت کے اور انسانیت کے مستقبل کے بارے میں ہونے چاہیے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کبھی نہیں پڑھنا چاہیے, مجھے ڈر لگ رہا ہے کہ کوئی فتویٰ لگائے گا میرے لوگ. نہیں بھائی, کس نے اہتمام کیا؟ مجھے امام بخاری کے بتا دو, ہم ان سے بڑے عاشق رسول ہیں. یہ وقت جو ہے یہ کس طرح کا ہے؟ بلّہ میں آپ سے عرض کر رہا ہوں, میں مجھے نہیں بتا کہ آپ میں سے کتنوں کو معلوم ہے, میں صرف امت مسلمہ و مسلمانوں میں کام نہیں کر رہا ہوں. اللہ کی توفیق سے میرے کاموں کا زیادہ حصہ غیر مسلموں میں, اور میں یہ بتاتے ہوئے بہت دکھ محسوس کر رہا ہوں کہ میں غیر مسلموں کے اندر وہ جذبات پا رہا ہوں جو اپنے لوگوں کے اندر بیٹھا. وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُونُوا أَمْثَالَكُمْ. اللہ نے صاف قرآن میں کہا تھا کہ اگر تم نہیں باز آؤ گے تو ہم تمہارے محتاج نہیں ہیں, ہم تم کو ہٹا دیں گے, تم کو بدل دیں گے اور تمہاری جگہ پر ہم نئی قوم لے آئیں گے. میں وہ نئی قوموں کا آتا ہوا دیکھ رہا ہوں, وہ جان لگا رہے ہیں, مان لگا رہے ہیں, وہ قربانیاں دے رہے ہیں, وہ بدل دینا چاہتے ہیں. پوری بات جانتے بھی نہیں وہ کہ نسخے انصاف ہے کیا, لیکن اس کے لیے تیار ہیں کہ کوئی نیک نیت انسان ان کو نظم عالم کی تبدیلی کے لیے کھڑا کرے تو وہ جو کہے گا وہ کرنے کے لیے تیار. ہمارے اندر, بالخصوص ہمارے روایتی دیندار طبقے کے اندر وہ جذبات دور دور نظر نہیں آتے. خدا کرے کہ میری یہ خام خیالی ہو اور میری یہ کم نظری اور کوتاہ نظری ہو. ہم کہاں لگے ہوئے لوگوں, ہماری توجہ ہونی چاہیے اس وقت اپنے یقین کو مضبوط بنانا. دنیا کچھ کر لے, دنیا میں صرف وہ ہوگا جو اللہ چاہے. اللہ کی طاقت کیا ہے, کیا قدرت ہے اللہ کی, کیا کر سکتے ہیں اللہ. بہت بار دیکھ چکی ہے دنیا اللہ کی قدرت کو, اور آنے والے زمانے میں ایک بار پھر دیکھنے والی. اس جملے کو انڈر لائن کرو کہ آنے والے زمانے میں ایک بار پھر دنیا اللہ کی قدرت کو دیکھنے والی ہے. لیکن کیا ہم لوگ لشکر کے اس طرف کھڑے ہوں گے جدھر عیسیٰ علیہ السلام ہوں گے, یا ادھر کھڑے ہوں گے جدھر دجال؟ وہ وقت دور نہیں ہے لوگ, بالکل دور نہیں. یہ سارے واقعات عالمی اور ملکی یہ سب اسی طرف لے جاتے ہیں بہت تیزی کے ساتھ. بہت جلد دنیا کے اندر عجیب غریب واقعات ہونے والے ہیں. ہم پتہ نہیں آدمی سے چکن پہلے کتنی دور سمجھ رہے ہیں, ہم سمجھنے آتی نہیں. ہمارے زمانے میں تو کچھ نہیں, یہ سب کچھ بات نہیں.
لوگوں اللہ کرنا عشاء کی نماز پڑھو تو یہ امید رکھو کہ ہو سکتا ہے فجر سے پہلے کوئی خبر آئے, فجر کے پڑھو تو یہ یقین رکھو کہ ہو سکتا ہے ظہر سے پہلے خبر آئے. جو سمجھدار لوگ ہیں وہ اپنے گھر کی وصیت سامان سب تقسیم کر کے بیٹھے ہوئے ہیں, وصیت لکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں, بچوں سے کہہ کے بیٹھے ہوئے ہیں کس وقت کیا حکم آئے گا نہیں کہا جاتا. تیار رہو, ہمتوں کو بلند کرو. یہ ہیں وہ باتیں جو ہمارے گھر گھر ہونی چاہیے. ہم نام لیتے ہیں جن بزرگوں کا, کیا ہمارا کیا تعلق ہے ان بزرگوں سے؟ ہم نام لیتے ہیں حضرت مولانا کا, ہمارے اکابر کیا پہچانتے ہیں حضرت مولانا, کیا پہچانتے ہیں ان کے جذبات کو, کیا پہچانتے ہیں ان کی ترجیحات اور تمناؤں کو؟ ان کی شادی جس گھر میں ہونے لگی وہ ایک بڑے رئیس کے گھر تھا. تو حضرت مولانا نے بہت خوش آمد کی اپنے بڑوں کی, گھر کے بڑوں کی, کہ اس مالدار گھر کی لڑکی میرے نکاح میں مت بلائیے, میری تمنائیں کچھ اور ہیں, میں تو پتہ نہیں ایک وقت کی روٹی بھی کھلا پاؤں گا نہیں کھلا پاؤں گا, اس کو تکلیف ہوگی مت لائیے اس. اور بات عجیب تھی, اس لڑکی کا جو باپ تھا جو اس زمانے کے لحاظ سے کروڑ پتی تھا, اس کا ضد تھی کہ میں اپنی بیٹی کا نکاح مولوی قاسم کے سوا کسی کے ساتھ. اس کو قدر تھی جمع عمر مولانا قاسم. نکاح ہو گیا, رخصت ہو کے دلہن گھر میں آ گیا. اور یہ نوجوان, میں حضرت مولانا کی طرف سے بول رہا ہوں تو آپ کے ذہن میں فوراً 60-70 سال کا بوڑھا آئے گا, اسی لیے میں نے اپنے لفظ کی اصلاح کر کے ایک جوان محمد قاسم کو آپ کے سامنے لانا چاہتا. وہ دلہا میری طرح بوڑھا تو نہیں رہا ہوگا نا. ایک نوجوان دلہا اپنی دلہن کے پاس سہاگ رات میں داخل ہوتا ہے, سلام دعا ہوتی ہے, ملاقات ہوتی ہے. اس کے بعد ایک دم بولتے بولتے حضرت مولانا پیر مولانا محمد قاسم نانا کی خاموشی ہو گئے. وہ دلہن بیچاری گھبرا جاتی ہے, کئی منٹ کے انتظار کے بعد وہ کہتی ہے کہ میں دیہات کی لڑکی ہوں, کوئی غلطی مجھ سے ہو گئی ہو تو معاف کر دیجیے, آپ کیوں خاموش ہوں؟ کیا بات ہوئی؟ ہوں گا نہیں نہیں بات یہ نہیں. پھر خاموش, پھر پوچھا کہ کیا تھا, مجھے بتائیے تو آپ تھکے ہوئے ہو, میں آپ کی خدمت کروں, آپ کیوں خاموش ہیں, مجھے گھبراہٹ ہو رہی ہے. تو کئی بار اصرار کیا تو دلہن نے تو پھر دلہا بولا. نوجوانوں بیٹھے ہو اگر تو سنو, اس دلہا نے سہاگ رات میں اپنی دلہن سے کیا بات. اس نے کہا کہ اصل میں تمہارے بدن پر جو زیورات ہیں, سر سے لے کر پیروں تک وہ زیورات میں تھی, اور مجھے حضرت مولانا تعلیم صاحب رحمت اللہ علیہ نے خود بتایا دیوبند میں, جو حضرت مولانا نقوی رحمتہ اللہ علیہ کے پر پوتے, انہوں نے خود بتایا کہ وہ زیورات اس زمانے میں 1.5 لاکھ روپے کے. آج کے اللہ جانے بھائی میں تو جانتا نہیں, کم پڑھا لکھا آدمی پتہ نہیں 5 کروڑ کے ہوں گے کہ 10 کروڑ کے ہوں گے, اللہ جانے. انہوں نے کہا کہ تمہارے بدن پر یہ زیورات سر سے لے کر پیر تک زیورات میں تھی. میں زیورات دیکھ کر مجھے بلقان اور ترکی کے مجاہدین اور زخمیوں کی یاد آ گئی کہ جن کے ہاتھ کٹے ہوئے ہیں ان کا علاج نہیں ہو پاتا, وہ اندھے پڑے ہیں ان کا علاج نہیں ہو پا رہا ہے. تم کو پتہ نہیں پتا ہے کہ نہیں, محمد قاسم تو نانوتا جھنجانا دنگو سب جگہوں کی گلی میں جا جا کر دروازے پہ آواز دے کے ایک ایک آنا دو دو آنا چندہ جمع کر کے وہاں بھیج رہا ہے. اب تمہارے زیورات دیکھ کر مجھے وہ یاد آ گئے, میں کیا کہ مجھے معاف کرنا, میں نے تو پہلے تم سے کہا تھا تمہاری والد سے کہ تم کو ہمارے نکاح میں. اب سنو اب کیا ہوتا ہے. اٹھتی ہے وہ دلہن, کہتی میں ابھی حاضر ہوں. وہ کوٹھی میں جاتی ہے, اپنا دوپٹہ اتارتی ہے,
اور اس میں سارے زیورات سر سے لے کر پہن تک کے اس دوپٹے میں رکھتی ہے اور اس کو لپیٹ کر لاتی ہے اور کہتی ہے میری طرف سے ان سب کے پاس بھجوا دیجئے، اللہ آپ کو ہدایت دے. یہ ہیں اکابر ہمارے، ہمیں حق ہے ان اکابر کا نام لینے کا. ہم نہیں جانتے جن بزرگوں کے نام کی ہم روٹیاں کھا رہے ہیں، ہم ان کو بالکل نہیں جانتے. ہمیں دیکھ کر ان کے بارے میں کوئی اچھی رائے قائم نہیں کر سکتا، اور وہ بالکل معذور ہوگا اگر وہ ان کے بارے میں اچھی رائے قائم نہیں کرے. کیا لوگ نہیں، یہ ہیں وہ جن کے ذریعے دنیا میں اتنا عظیم ادارہ قائم ہوا، ہوائیں چلی ہدایت کی اور علم کی ہوائیں پھیلی، نہریں جاری. یہ ہیں دوسرا نام لیتا ہوں تو یہ بات ختم کروں گا. بہت نام سنا ہم نے اپنے حضرت مولانا الیاس سے مطلع. ہم ان کی وراثت کے بارے میں بہت جھگڑنے میں تیز ہو گئے ہیں. کون تھے مولانا الیاس؟ خاندانی رئیس تھے، لاکھوں روپے کی زمینوں کے مالک تھے. وہ زمینیں کاندھلا میں تھی، وہ تو بہت زمانہ پہلے ان کے باپ ہی کاندھلا چھوڑ کر آ گئے تھے. لوگ بہت کہتے تھے حضرت مولانا الیاس کا بھی چھوڑ، میں کسی اور کام میں لگا ہوں، میرا دل کیفیت میں کس کو بتاؤں. کلمہ نماز سے بے خبر ہو گیا ہے مسلمان، میں اس میں لگوں کہ میں زمین جائیداد کے مقدموں بھی دیکھوں. یہاں تک کہ ایک وقت آیا کہ گھر میں فاقے ہو گئے. میرے والد ماجد رحمۃ اللہ علیہ نے وہ دور پایا ہے. میں کوئی دور دراز کے راویوں کی روایت نہیں سنا رہا ہوں. رمضان کا مہینہ، بستی نظام الدین بنگلے والی مسجد کا دسترخوان، مولانا الیاس میزبان، مہمانوں میں کئی علماء اور بہت سے لوگ. شہری گواہ کو دسترخوان لگا، پتا چلا ایک دانہ کھجور کا اور ایک گلاس زمزم کا بھی گھر میں موجود ہے، کچھ نہیں. تو پیڑ لگا ہوا تھا درخت گولر کا، پتا نہیں گولر سمجھتے ہیں کہ نہیں سمجھتے، ایک ایسا کڑوا پھل جو صرف بکرے کھاتے ہیں. تو گولر کو توڑ لیے گئے، دسترخوان پر رکھ لیے گئے، اور جس کی ہمت ہوئی اس نے گولر کھا کے پانی پی لیا، جس کی ہمت نہیں ہو سکی گولر کھائے بغیر پانی. یہ سہری ہو گئی. اب افطار کے وقت تک لوگوں نے فاقے سے گزارا، امید رکھی، دعا مانگتے رہے کہ اللہ کرے افطار میں کچھ مل جائے. افطار کا دسترخوان بچھا اور پھر ایک بار گولر اور پانی، کچھ نہیں. یہاں تک کہ حضرت مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ نے یہ مہمانوں سے کہا کہ بھائی آپ حضرات کو تکلیف ہوگی، آپ حضرات، میں دعا کرتا ہوں آپ بھی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ کچھ انتظام کر دے، ہمارے یہاں تو بہت دن سے یہ حال. پھر ایک وقت آیا کہ حضرت مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی بیوی، اپنی اہلیہ سے، جو خود ایک بڑے مالدار گھرانے کی، ان کے فاتح وغیرہ کو دیکھ کر یہ کہا کہ دیکھو بھائی، اب میری زندگی تو شاید ایسی ہی گزرنی ہے، میں نہیں چاہتا کہ میری وجہ سے تم کو اتنی تکلیف اٹھانی پڑے. میں خوشی کے ساتھ تم کو رخصت کر دوں گا، کوئی تحفہ دے سکوں گا دے دوں گا، اور دعا کروں گا کہ کسی بہتر جگہ پر تمہارا نکاح ثانی ہو جائے عزت کے بعد، تاکہ تم کو ان تکلیفوں سے گزرنا نہ پڑے. میری زندگی تو شاید اب ایسی ہی گزرنی پڑے. سنیے اس کے بعد کیا ہوا. میرے بچپن میں میں وہاں حضرت جی رحمۃ اللہ علیہ مولانا یوسف صاحب کے گھر کے اندر جاتا تھا. ان کی اہلیہ مکرمہ نے میری والدہ ماجدہ کو یہ واقعات سنائے. اس کے بعد بارہا میں نے شیخ مجید حضرت مولانا زکریا رحمۃ اللہ علیہ سے یہ واقعات خود سنے. ایک بات سناتا ہوں صرف ایک واقعہ، کہ جب یہ کہا مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ تو ان کی اہلیہ مکرمہ اٹھی اور
کوٹلی میں جہاں گیہوں وغیرہ غلہ جمع ہوتا تھا, پرانے زمانے کا چلا آ رہا تھا, اس کو بدلا نہیں تھا انہوں نے, تو اس کے اندر کچھ چھپا رکھی تھی پوٹلی. اس پوٹلی میں کچھ روپے تھے, کچھ سونے کے زیورات تھے. وہ لائی اور لا کر حضرت معاویہ کے قدموں میں رکھا اور یہ کہا, اللہ کے واسطے مجھے اپنے قدموں سے جدا مت کیجیے, نہ یہاں نہ جنت میں, میں کہیں آپ سے دور نہیں رہنا چاہتی. یہ جو کچھ تھا میں نے اسی پریشانی کے دن کے لیے چھپا کر رکھا تھا, یہ سب آپ کو ہدیہ جہاں چاہے گا. یہ لوگ ہوتے ہیں, یہ ہیں اصل دین کے داعی, دین کے سمجھنے والے, یہ ہیں اصلی مسلمان. میں اعلیٰ القاب و آداب ہوں بولتا, تو القاب و آداب نے عام مسلمانوں کو ایمانی ترقی سے روز دور کر دیا ہے. اگر میں کہوں کہ یہ تھے اولیاء اللہ تو ہم سب کہیں گے بھائی ٹھیک ہے, اولیاء اللہ تھے, ہم تو عام لوگ. نہیں نہیں, میں کہوں گا کہ یہ تھے مسلمان. اگر وہ اسلام ہے تو جو ہمارے پاس ہے وہ اسلام نہیں ہے, اور اگر وہ جو ہمارے پاس ہے وہ اسلام ہے تو جو ان کے پاس تھا وہ اسلام نہیں تھا. اس کے لیے کوئی اور نام آپ کے ذہن میں آئے تو مجھے بتا دیں, میں نہیں جانتا کوئی اور لفظ. وہی ہے ایمان, وہی ہے اخلاق, وہی ہے تقویٰ, وہی ہے احسان, وہی ہے معرفت, وہی ہے محبت الہی, وہی ہے صدق, وہی ہے انابت, وہی ہے اخبار, وہی ہے عبدیت. اور یہ چیزیں ہمیں حاصل کرنی ہیں. اس سے کم پر راضی نہیں رہنا, ان تک کوشش بھی کرنی ہے, اللہ سے مانگنا ہے. بہت پست ہو گئی ہیں ہماری تمنائیں, بہت محدود ہو گئی ہیں ہماری دعائیں, اور اس سے زیادہ محدود ہو گئی ہیں ہماری کوششیں. ہم جتنا دین ہمارے پاس ہے ہم اس پر بہت مطمئن ہیں, ہمیں دوسروں کی کمیاں بہت نظر آتی ہیں, اور کوئی 24 گھنٹے ایسے خالی نہیں گزرتے جس میں ہم کسی دوسرے کی کمی پر آپس میں گفتگو نہ کرتے ہوں, اور 24 سال گزر جاتے ہیں ہم اپنی کمیوں پر کبھی روتے بھی. میں پھر اپنی بات کو وہیں پر ختم کروں گا جہاں سے شروع کی تھی. یہ عام زمانہ نہیں ہے. کس وقت میرے استاد کیا کرتے تھے کہ دیکھو فہرستیں مرتب ہو رہی ہیں, وہ بڑے صاحب نظر صاحب دل قسم کے استاد تھے. وہ کہتے تھے فہرستوں میں نام لکھے جا رہے ہیں, عیسیٰ علیہ السلام کی جماعت میں کون ہوگا, دجال کے لشکر میں کون ہوگا, لکھا جا رہا ہے, تالو مت, جلدی سے اپنے بارے میں فیصلہ کرو تم کدھر جانا چاہتے ہو, اور اس قابل بنو کہ تم اہل حق کی طرف ہو, اہل عدل کی طرف ہو. میں نے پہلے ہی کہا تھا ظلم اور انصاف کی لڑائی جو عدل سے چلی آ رہی ہے وہ اپنے آخری فیصلے کن اسٹیج میں داخل ہو چکی ہے. داخل ہو رہی ہے نہیں کہہ رہا ہوں, داخل ہو چکی ہے. اب ہو سکتا ہے کہ آپ اس کو مبالغہ سمجھیں, ہو سکتا ہے کہ آپ ٹال دیں, جب اسی تبصرے پر آپ ختم کر لیں ماشاء اللہ بہت اچھا بیان تھا, کوئی کہے نہیں بھائی ہم کو تو بیان پسند نہیں آیا. انی لکم نذیر مبین, یہ آگاہی ہے, یہ وارننگ ہے, یہ آگاہی ہے جو یہ آج آپ کی خدمت میں پیش کرنے آیا. مجھے ڈاکٹروں نے بیٹھنے سے سختی سے منع کیا, میں آدھا گھنٹہ بیٹھ جاتا ہوں تو میں بری حالت میں مبتلا ہوں. میں نے صرف اسی لیے یہ دعوت قبول کی کہ پتہ نہیں زندگی کتنی باقی ہے, کسی طرح یہاں کے زمین پر رہنے والے کچھ نصیب بھائیوں سے میں کچھ کہہ سکوں تو شاید کہ اتر جائے تیرے دل میں میری بات. انداز بیاں گر کے بہت شوق نہیں ہے, شاید کہ اتر جائے تیرے دل میں میری بات. اللہ تعالی ہم سب کو اس غفلت سے بیدار کرے جو ہم پر مسلط ہے, اور انتہائی غیر اہم مسائل میں جو ہم الجھ گئے اس سے ہمیں نکالیں. ہم جس چیز کو حق سمجھتے ہیں اس کو حق سمجھ کر اس میں لگیں, لیکن اپنی اصل توانائی, اصل انرجی, اصل توجہ ہم اس بڑے معرکہ حق و باطل کے لیے اپنے کو تیار کرنے میں لگائیں.
صفات کے اعتبار سے، کردار کے اعتبار سے، جذبات اور تمناؤں کے اعتبار سے، دنیا کی قوموں کے جو قائدین ہیں، دنیا کی قوموں کے جو دانشور ہیں، میرا رابطہ کیونکہ بہت دنیا کی مختلف قوموں کے لوگوں سے رہتا ہے، مجھے نہیں لگتا کہ میرے ملک میں اتنا رابطہ کسی اور کا دوسری قوموں کے رہبروں سے لگتا ہے. مجھے انتہائی شرمندگی ہوتی ہے کہ وہ اپنی مذہبی کتابوں کی روشنی میں اس دور کو آخری مارکے کا دور سمجھ رہی ہیں، اور ایک ہم ہی ہیں جو نہیں سمجھ رہے. پتا پتا بوٹا بوٹا حال ہمارا جانے ہیں، پتا پتا بوٹا بوٹا حال ہمارا جانے ہیں، جانے نہ جانے گل ہی نہ جانے، باپ تو سارا جانے. آپ میرے لیے دعا فرمائیں، اور کوئی بات آپ کی شان کے خلاف نکلی ہو میں دستبستہ معافی مانگتا ہوں، مجھے معاف کریں. آپ یہ کہیں گے کہ میں نے زیادتی کی، اور میں اس غم کے ساتھ واپس جاؤں گا کہ میں کچھ بھی نہیں کہہ سکا. وہ آخری دعوانا الحمدللہ.